دل میں نفرت ہر لبوں پہ بدوا ہوتی نہیں دل میں نفرت ہر لبوں پہ سب خفا ہو جائے لیکن محبت ہوتی نہیں میں نے دیکھا ہے سفر میں روٹی ماں کے ہاتھ کی باسی ہو جاتی ہے لیکن بے مزہ ہوتی نہیں کیا بات ہے محمد میراج متعلق مدرسہ مدینہ طیبہ فخر پر ہو آئیں اور آدھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیش جو حضرات ابھی ادھر ادھر منتشر ہیں ان سے میری مؤدبانہ درخواست ہے کو پنڈال میں آ کر میں جمعیت کے ساتھ بیٹھ جائیں اب اس کے بعد باضابطہ پروگرام انشاءاللہ شروع ہو جائے گا حضرت حافظ و قاری مجیب اللہ صاحب عرفانی دامت برکاتہ اسٹیج پہ تشریف لا چکے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہم درد یا فضول دل توڑنے کے بعد ہم درد یا خیرات دیجئے نغمے لوٹنے کے بعد ہمیں لوٹنے کے بعد دوسرا مصرع عزیز کو تو بطور خاص اللہ سے فرمائے ارشاد مسجد کی جو زمین ہے مسجد ہی نگر کی کیا کہنے مسجد کی جو زمین ہے مسجد ہی نگر کی مسجد کی جو زمین ہے مسجد کی جو زمین ہے مسجد ہی نگر کی مندر کا فیصلہ مندر کا فیصلہ سو بار کیجیے کہنے بہت ہو بہت ہو بہت خوب ماشاء اللہ سبحان اللہ کر دے معاف ماں میری بہت خوب ماشاء اللہ کر دے معاف ماں میری جنت کا ہے سوا جنت کا ہے بہت خوب ماشاء اللہ سکے گی تیرے روٹنے کے ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ